बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 सितंबर है और दिन है जुमे का। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 8:19 है और टाइम आपको इसलिए बता रहा हूँ कि क्योंकि इतलात है कि आज जो कुछ किया गया है उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जजेस सर जोड़ कर बैठे हैं और उनकी मुशावरत चल रही है। क्या उसके बाद कोई ख़त सामने आएगा जो वो चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज इस साहब को लिखेंगे, कोई आलामिया सामने आएगा, या वो चीफ़ जस्टिस से मुतालबा करते हैं कि वो इस पर सो मोटो लें। क्या होता है ये तो कुछ कहना कबल अज़ वक्त है। ये भी हो सकता है कि अभी मज़ीद जजेस मुशावरत करें, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। तो टाइम आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको अगर कोई इसके बाद डेवलपमेंट होती है तो आपको अंदाज़ा हो कि मेरी ये वीडियो उससे पहले की थी। मैं ज़रा आपको एक टाइम बताना चाहता हूँ कि आज 3 खबरें किस किस टाइम पर आईं और आपको इससे अंदाज़ा होगा कि हमारी हुकूमत जो है, हमारे इदारे जो हैं, हमारी रियासत जो है और काजी फाइज इसा, शहबाज शरीफ, आसिफ अली ज़रदारी, उनकी तरजीहात क्या हैं, इससे आपको अंदाज़ा होता है। 11:05 पर ख़बर आती है कि वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का ऑर्डिनेंस जो है वो जारी किया जाए। कितना? 11:05 पे। 2:07 पर ख़बर आती है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया है, आसिफ अली ज़रदारी ने जारी कर दिया। 6:05 पर ख़बर आती है कि काजी फाइज इसा साहब ने आसिफ अली ज़रदारी के जारी किए गए ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद करते हुए जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब को जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो कमेटी है उसका मेंबर जो है वो नामज़द कर दिया है और उसका रिटन ऑर्डर भी आ गया। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि कितना वेल कोऑर्डिनेटेड है, कितना वेल कोऑर्डिनेटेड है। वो काजी फाइज साहब जो अपने रेफरेंस में सवाल किया करते थे कि एक भी दिन में ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, तो कोई था जो ये सब कुछ करवा रहा था और ये किसी के कहने पे, किसी के इशारे पे सब नाच रहे थे, सब ये चीज़ें कर रहे थे। तो अब आज काजी साहब बताएं कि आज ये सारा कुछ किसके इशारे पर हो रहा था। दूसरी बात एक और है और वो ये है कि काजी साहब जो हैं वो ऑर्डिनेंसेस के हवाले से बड़ा सख्त मौक़िफ़ रखते थे। अपने ऑर्डर्स में, सवालात में, ऑब्जर्वेशंस में बहुत सख्त बात करते होते थे। और उन्होंने अभी जब नैब तरमीम के ऊपर इंटर कोर्ट अपील चल रही थी उस दौरान, क्योंकि आपको पता है कि इमरान खान साहब को टारगेट करने के लिए एक ऑर्डिनेंस जारी किया गया और उसमें किया ये गया कि नैब का जिस्मानी रिमांड जो 90 दिन का था दौरानिया, उसको कर दिया गया था 14 दिन। लेकिन इमरान खान साहब को क्योंकि तोशाखाना 2 केस में लंबे अरसे के लिए जिस्मानी रिमांड पर रखा जाना था, तो एक सदारती ऑर्डिनेंस जारी होता है और उसमें कहा जाता है कि अब नैब के मुल्ज़मान जो हैं उनका जिस्मानी रिमांड 40 दिन का होगा। ये पर्सन स्पेसिफिक था, सिर्फ इमरान खान के लिए था। ये ऑर्डिनेंस सिर्फ एक ही बार जारी हुआ, उसके बाद उसको एक्सटेंड भी नहीं किया गया और इसका मकसद सिर्फ इमरान खान को टारगेट करना था। इमरान खान के अलावा पिछले यानी 2 साल में इमरान खान के अलावा किसी का 35 दिन का जिस्मानी रिमांड नहीं हुआ। ये सिर्फ और सिर्फ पिछले 2 साल में एक शख्स का 35 दिन का रिमांड हुआ है जिसका नाम है इमरान खान, और उसकी वजह से सारा कुछ किया है और बोगस केस में, झूठे केस में। तो उस पर काजी साहब ने जो वफाकी हुकूमत के वकील थे उनको कहा, मखदूम अली खान साहब को, कि आप बताएं आप इसको डिफेंड करते हैं। उन्होंने कहा जी मैं डिफेंड नहीं करता और सारा कुछ। तो काजी साहब ने कहा कि जनाब ये ऑर्डिनेंस जो होता है ये एक विज़डम होता है पूरी पार्लिमान का, और अरकान असम्बली जो हैं वो मिल बैठते हैं, मुशावरत करते हैं और फिर कानून साजी करते हैं। तो उन्होंने कानून बदला और उन्होंने रिमांड जो है वो 90 दिन से 14 दिन किया। तो एक शख्स जो है वो इसको 14 दिन का 40 दिन कर रहा है। तो बहुत सख्त ऑब्जर्वेशन देते थे माजी करीब में सदारती ऑर्डिनेंसेस के बारे में, लेकिन उसी जस्टिस काजी फाइज इसा ने, मतलब आप अंदाज़ा लगाएं ना कि 2:07 के ऑर्डिनेंस पर 6:05 पर अमल कर दिया। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि कितना वेल कोऑर्डिनेटेड था। पहले से काजी सबको पता था, हर चीज़ तैयार थी सारे। और यानी देखें ना कि अब तो ये है कि जो बात होती है वो जो कुछ काजी सब करने लगते हैं पूरे पाकिस्तान को पहले पता होता है। पहले ही पूरे पाकिस्तान में बात थी कि एक ही हीरा है जज जो काजी साहब को बहुत पसंद है और वो है अमीनुद्दीन खान साहब। अमीनुद्दीन खान साहब जो हैं वो उनको इस कमेटी का मेंबर बनाया जाएगा और लगाया जाएगा। और ये भी अब इतलात है कि मंडे वाले दिन इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत जो कमेटी है इसका इजलास जो है वो बुलाया जा रहा है और उसमें जो है वो केसेस के हवाले से, बेंचों की तश्कील के हवाले से फ़ैसला होगा। अब इस सारे सिनेरियो में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो तो है जजेस का जो मुशावरती इजलास जिसकी इतलात है कि वो चल रहा है। सबसे इम्पॉर्टेंट तो वही है और वो इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि उसमें से कोई बहुत बड़ी खबर सामने आ सकती है। ज़ाहिर है इंडिया में जजेस ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, ये जजेस प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं करेंगे, लेकिन ये कोई लेटर लिख सकते हैं, ये सो मोटो के लिए चीफ जस्टिस को रिकमेंड कर सकते हैं। क्योंकि जब ये कासिम सूरी साहब वाली रूलिंग का मामला था उस वक्त भी जजेस की आपस में मुशावरत हुई थी और 5-6 जजेस ने
چیف جسٹس پاکستان جو اس وقت کے تھے ان کو یہ کہا تھا کہ یہ غیر آئینی کام ہوا ہے, آپ 100 ووٹ لیں, اور پھر سپریم کورٹ نے 100 ووٹ لیا تھا. تو یہاں پہ بھی یہ ہو سکتا ہے کہ ججز چیف جسٹس کو کہیں, کیونکہ جس طرح سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ حسنات ملک صاحب نے ان کی 4-5 بڑے اہم پوائنٹ ہیں جو انہوں نے کہا, جس میں سے ایک حسنات ملک صاحب کا یہ تھا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ترمیم کا جو صدارتی آرڈیننس ہے, وہ کہتے ہیں اس کو جو بھی جج اس کے سامنے سر تسلیم خم کرے گا تو یہ پی سی او سے بڑا جو ہے وہ سرنڈر ہوگا. اور حسنات ملک صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جو بھی جج اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی ایکٹ میں ترمیم کا جو صدارتی آرڈیننس ہے یا اس کو مانے گا, تسلیم کرے گا, وہ اپنے حلف سے بے وفائی کرے گا, غداری کرے گا, خلاف ورزی کرے گا. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ, اور یہ بات ہے کہ ججز جو ہیں وہ آئین کے تحفظ اور عدلیہ کی آزادی کے تحفظ کو یقینی بنانے کا حلف اٹھاتے ہیں. تو یہ کیونکہ عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہے تو اس لیے یہ بڑا مشکل ہے کہ بلکہ ناممکن ہے کہ کوئی جج اس ترمیم کو ایکسیپٹ کرے. لیکن آپ کو پتہ ہے اس وقت حالات اور صورتحال جس طرح کی چل رہے ہیں. ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں, اور وہ یہ ہے کہ یہ خبر سب سے پہلے ہمارے سینئر ہمارے بھائی ہیں 92 نیوز میں ہوتے ہیں, ریاض الحق سب سے پہلے انہوں نے بریک کی تھی, تو میں نے کہا ان کو کریڈٹ بھی دے دوں. پھر احمد عدیل سرفراز صاحب کہتے ہیں کہ جسٹس منیب اختر کا خوف سر چڑھ کر بول رہا ہے. احمد عدیل سرفراز صاحب کہتے ہیں کہ پارلیمان جس طرح کی قانون سازی کر رہا ہے اسی وجہ سے ان سے متعلق لاسٹک والی شرمارے پہننے کی باتیں ہوتی ہیں. یہ جو متی اللہ جان صاحب نے ایک میاں نواز شریف کے بارے میں بات کی ہے. تو اس وقت جو ہے وہ بڑی ایک ہلچل ہے اور چیزیں بہرحال واضح طور پر نظر آ رہی ہیں کہ قاضی صاحب, شہباز شریف اور آصف علی زرداری اور جو ان کے ساتھ ہیں کھل کے وہ سامنے آ گئے ہیں. اور اب کوئی پردہ باقی نہیں رہا, کوئی چیز, کوئی شرم حیا غیرت, کوئی چیز باقی نہیں رہی. کھل کے آ گئے قاضی صاحب بھی اور شہباز شریف بھی اور زرداری بھی کہ ہم نے قاضی فائز عیسیٰ کو ہر صورت میں یا تو ایکسٹینشن دینی ہے یا ایکسٹینشن نہیں دینی ہم نے, تو پھر آئینی عدالت بنا کے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا کے اور ہم نے قاضی فائز صاحب کو کنٹینیو کروانا ہے. یہ فیصلہ یعنی وہ اوپنلی بتا رہے ہیں اپنے اقدامات کے ساتھ. اور وہ قاضی فائز صاحب دیکھیں, منیب اختر صاحب کا کلپ چل رہا ہے, وہ کیا خوبصورت کلپ ہے, وقار ملک صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا تھا. انہوں نے اس وقت یہ بات کہہ دی تھی کہ اب جب آپ یہ اختیار پارلیمان کو دے رہے ہیں, کل کو ان کو لگے گا کہ 5 جج ان کی فیور میں اس میں اکثریت ہوگی تو وہ 5 جج کی کمیٹی بنا دیں گے. کل کو وہ کوئی اور کیسز لگوانے کے لیے کوئی اور قانون میں تبدیلی کر دیں گے. اب اسی سے آپ دیکھیں کہ اگر نیک نیتی کے ساتھ انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ بنایا تھا تو چلنے دیتے. اس وقت بھی بد نیتی تھی. اس وقت عمر رضا بندیال صاحب کو کمزور کرنے کے لیے, ان کے لیے مشکلات پیدا کرنے کے لیے یہ ترمیم کی گئی تھی. لیکن جو گڑھا عمر رضا بندیال صاحب کے لیے کھودا گیا تھا اسی گڑھے میں یہ خود قاضی صاحب گر گئے. اس وقت ان کا یہ تھا کہ بندیال صاحب کے ساتھ ممبر ہوں گے سردار طارق مسعود صاحب اور قاضی فائز صاحب. جب یہ ہوں گے تو ان کا یہ تھا کہ 2-1 سے فیصلے ہوتے رہیں گے. اور بلکہ ججز کی اس وقت اطلاع یہ تھی کہ انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت ترمیم ہوگی, قانون بنے گا, کمیٹی کا اجلاس ہوگا اور بندیال صاحب کو بھیج دیا جائے گا, کوئٹہ ان کا بینچ بنا دیا جائے گا, اور اعجاز الحسن صاحب کا پشاور بنا دیا جائے گا, کسی ایک جج کا کراچی بنا دیا جائے گا, ایک کا لاہور بنا دیا جائے گا. یہ پلاننگ بھی پہنچی تھی سپریم کورٹ تک, اور پھر انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے اوپر عمل درآمد سے روکا تھا. تو یہ بات بڑی اب کھل کے سامنے آ گئی ہے. اس وقت ایسے بڑے دعوے کرتے تھے میں جمہوری آدمی ہوں, میں نے اپنے اختیارات سرنڈر کر دیے ہیں, مجھے ڈکٹیٹرشپ پسند نہیں ہے, مجھے یہ نہیں پسند, مجھے وہ نہیں پسند. اب آپ دیکھ لیں کہ قاضی صاحب کو, کیونکہ قاضی صاحب کے ساتھ مسئلہ یہ ہوا کہ ایک تو اوپن کورٹ میں وہ اکثریت کھو بیٹھے, اس کے لیے اڈھاک ججز لائے گئے, 4 لانے کی کوشش کی گئی, 2 آئے. اس کے بعد قاضی صاحب کمیٹی میں بھی اکثریت کھو بیٹھے, تو وہاں پہ یہ کیا گیا کہ کمیٹی میں اکثریت کیونکہ کھو بیٹھے ہیں, 2-1 سے فیصلے آ رہے ہیں. ارشد شریف صاحب والا کیس ہو یا مخصوص نشستوں کے ریویو والا معاملہ ہو یا 63 والا معاملہ ہو, تو وہاں پہ بھی انہوں نے چینجنگ کر دی. تو کل کو اگر کوئی اور جج اس طرح کا ہوگا پھر کوئی اور جج بنا دیں گے. لیکن خیر امین الدین صاحب سے بہتر تو جج کوئی نہیں مل سکتا نون لیگ کو اس کمیٹی میں, اور قاضی صاحب نے اس کمیٹی میں رکھا ہے ان کو, تو وہ تو قاضی صاحب سے بھی 2 قدم آگے جانے والے ہیں. اور ان کا میں کسی ویڈیو میں بتاؤں گا آپ کو کہ کیوں قاضی صاحب کے وہ بہت زیادہ کلوز ہیں, اس کی وجوہات جو ہیں وہ کیا ہیں. تو اس وقت جناب میں ایک بار پھر دیکھ لیتا ہوں کہ اگر کوئی اس طرح کی انفارمیشن آئی ہے تو آپ کے ساتھ ضرور جو ہے وہ شیئر کی جائے. لیکن اس وقت تک جو ہے وہ کوئی خبر نہیں آئی, لیکن کسی وقت آ سکتی ہے. یہ بشار راجہ صاحب نے ٹویٹ کیا, وہ کہتے ہیں قاضی القضاء قاضی فائز عیسیٰ کی کرسی ہوس نے
کرسی ہوس نے سپریم کورٹ کو تباہ کر دیا۔ اس وقت سپریم کورٹ میں 4 ججز کو چھوڑ کر باقی ججز پچھلے 1 گھنٹے سے ایک چھت تلے سر جوڑے بیٹھے ادارے کو بچانے کے بارے تدبیر کر رہے ہیں۔ تو بہرحال جی دیکھتے ہیں کوئی بڑی خبر آتی ہے تو آپ کو بتائیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔